بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں احمد اللہ صدیقی صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ آج انہوں نے ڈاکٹر مظفر الدین فاروقی صاحب کا خود کا استقبالیہ یاد دلا دیا. وہ ماشاء اللہ اس قدر طویل بھی ہوتا تھا اور اس قدر دلچسپ بھی ہوتا تھا کہ کسی ایک منٹ کے بھی ہمارا انٹرسٹ لوز نہیں ہوا. اور جو بھرپور تعارف آپ نے کرا دیا ہے میں سمجھتا ہوں اس کے بعد کوئی گنجائش رہتی نہیں ہے. لیکن غازی صاحب کے متعلق اگر میں ان کے ہی ایک شعر سے ترجمانی کروں کہ غازی صاحب یہ کہتے ہیں کہ چمن چمن رویش رویش گلوں کا کارواں لیے کہاں کہاں گئے ہیں ہم بہار بے خزاں لیے. تو حقیقت یہ ہے کہ یہ پورا آپ کی زندگی کا ایک عکس ہے اور اس عکس سے ہم یہاں پہ ہم وہ لوگ ہیں, وہ خوش قسمت لوگ ہیں کہ جو یہ کہہ سکتے ہیں فخر سے کہ غازی صاحب وہ شخصیت ہیں کہ شکاگو کو اعزاز حاصل تھا جس کی وجہ سے یہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ جس کو شکاگو ہمیشہ یہ شکاگو شہر کا قلب جن کی وجہ سے بلند ہو جاتا ہے اور ہمیں یہ فخر حاصل ہو جاتا ہے کہ ہم اس شہر کے باسی ہیں. اور تسنیم بھابھی کی خدمات بے شک ہم سب جانتے ہیں اور بھابھی سے زیادہ میں انہیں بہن کہتا ہوں. میری کوئی بڑی بہن نہیں ہے لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ اگر میری کوئی بڑی بہن ہوتی تو ان سے زیادہ شفیق اور ان سے زیادہ محبت کرنے والی نہ ہوتی جتنی یہ شفیق ہے. اور آخر میں ایک چھوٹا سا, کیونکہ میں مشاعروں سے اور ان سے کافی شرف رہا ہے, تو دیکھیے ایک شخصیت ہوتی ہے اور غازی صاحب کی وہ شخصیت تھی. جب کبھی بھی یہاں پر فیض صاحب, گوپی چند نارائن, تیز آدھا قاسم, جگرنات آزاد, یہ وہ قد ہیں بلند کہ اس قسم کے اکابرین یہاں آتے تھے اور جب وہ یہاں آتے تھے اور ان پروگراموں کو ہوسٹ کرتے, یعنی ان پروگراموں کا جو ہوسٹ ہوتا تھا وہ ان کے قد کے برابر یا ان کے قد سے بڑا ہوتا تھا اور اس کا نام ہوتا تھا ڈاکٹر عبداللہ غازی. آج میں اس کا ان کو محسوس کر رہا ہوں. یہ ایک ان کا کنٹریبیوشن آپ کا مشاعروں کی سے. اور دیکھیے کہ آخر میں صرف اتنا کہہ کے میں اجازت چاہوں گا کہ یہ تھوڑا سا تصرف میں نے بھی کیا ہے شعر میں اور یہ اثر گونڈوی کا شعر ہے کہ بارے علم اٹھایا رنگ نشاں دیکھا آئے نہیں ہے یوں ہی انداز دلکشی کے. اللہ سدا سلامت رکھے صحت کے ساتھ آپ دونوں کو اور آپ دونوں کی شفقتیں ہم پر سرکار قائم رہے.